بسم اللہ الرحمن الرحیم سامعین ذوالقار عبد الرازق صدیقی آپ سے مخاطب ہے۔ اللہ رب العزت جل شانہ نے انسان کی تخلیق جس مقصد کے لیے کی ہے، ہم بحیثیت انسان اس خاص مقصد سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اللہ رب العزت جل شانہ نے انسان کی تخلیق فرمائی، اللہ فرماتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے جن و انس کو نہیں پیدا کیا مگر اپنی عبادت کے لیے۔ سامعین ذوالقار، اللہ رب العزت جل شانہ کی بندگی، اس کی عبادت، یہ نام ہے اپنی ذات کی نفی کا، اپنی ہستی کو ختم کر دینے کا، اپنی ہستی کو مٹا دینے کا، یہ اپنے اندر سے میں کو ختم کر دینے کا۔ جو انسان کہتا ہے نا کہ میں، تو جو اللہ کے نیکوکار بندے ہوتے ہیں، جو اللہ کے مقرب بندے ہوتے ہیں، وہ اپنے اندر سے سب سے پہلے میں ختم کر دیتے ہیں۔ ہمارے اپنے اندر اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں ہونا چاہیے، جو کچھ ہمارا عمل ہو وہ اللہ رب العزت جل شانہ کی رضا کی خاطر ہونا چاہیے۔ حدیث مبارکہ بھی ہے کہ من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان، کہ جس نے اللہ کے لیے محبت کی، جس نے اللہ کے لیے بغض رکھا، جس نے اللہ کے لیے عطا کیا اور جس نے اللہ کے لیے عطا کرنے سے روک لیا خود کو، تو گویا اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا۔ اس حدیث مبارکہ میں آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے تکمیل ایمان کے چار اصول بیان کر دیے ہیں۔ وہ چار اصول کیا ہیں؟ کہ اگر کسی سے بھی محبت ہو تو صرف اللہ کی رضا کی خاطر ہونی چاہیے۔ اگر ہم آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں تو اس لیے کہ وہ حبیب خدا ہیں، وہ اللہ کے محبوب ہیں، وہ اللہ کے آخری نبی ہیں، اللہ نے ان سے محبت فرمائی، ہم بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت فرماتے ہیں۔ ہمیں والدین سے محبت کرنے کا حکم دیا گیا، لیکن ہماری محبتوں کا محور اور مرکز اللہ رب العزت جل شانہ کی ذات ہونی چاہیے۔ بغض، حقیقت میں کسی سے بغض رکھنا یہ مناسب نہیں ہے، لیکن ہاں اگر یہ جذبہ دل میں پیدا ہو بغض کا کسی کے لیے، تو وہ بھی محض اللہ کے لیے ہونا چاہیے، کہ وہ شخص اللہ کا دشمن ہے، اس کے لیے ہم اپنے دل میں بغض رکھ سکتے ہیں، اپنی ذات کے لیے ہم کسی کے ساتھ بغض نہیں رکھ سکتے۔ اس کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا وہ واقعہ بھی بہت مشہور ہے کہ جب آپ جنگ کے دوران اپنے دشمن کے سینے پر بیٹھ گئے، اس نے نیچے سے ہو کر آپ کے چہرے پر تھوکا، تو آپ فوراً اٹھ گئے کہ اب ہو سکتا ہے کہ میری اپنی ذات کے بدلے کا جذبات اس میں شامل ہو جائیں، تو میرا ہر عمل جو ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے ہے، اب جب تو میرے چہرے پر تھوک چکا ہے تو ممکن ہے کہ میرے ان جذبات میں بدلے کا بھی جذبہ شامل ہو جائے، تو اس لیے انہوں نے اپنے دشمن کو چھوڑ دیا۔ تو آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ درس دیا، وابغض للہ، کہ اگر بغض بھی رکھو تو محض اللہ کے لیے، واعطى للہ، اگر کسی کو عطا کرو، مال و دولت ہو، عزت ہو، چاہے کسی قسم کا کوئی فائدہ ہو، آپ جب کسی شخص کو کوئی بھی فائدہ پہنچائیں تو اس میں نیت صرف یہی ہونی چاہیے کہ یہ فائدہ محض اس لیے اس شخص کو پہنچا رہا ہوں کہ اللہ کی رضا حاصل ہو جائے، اس میں دکھاوا نہیں ہونا چاہیے، ریاکاری نہیں ہونی چاہیے، کسی قسم کی ذاتی خوشی کے لیے نہیں کہ لوگ میری تعریف کریں،
मुझे नेकोकार कहें, मुझे सखी कहें, मुझे गनी कहें, नहीं, महज इसलिए कि मैं इस शख्स को अता कर रहा हूँ, इसलिए नहीं कि लोग मुझे अच्छे लफ्ज़ों में याद करें। उसकी नीयत यही होनी चाहिए कि अगर मैं इसे अता कर रहा हूँ तो मेरा रब मुझे देख रहा है और वो रब मुझसे राज़ी हो जाए, मुझे मेरे रब की रज़ा हासिल हो जाए। और फिर हदीस मुबारक में अका अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, वह मना लिल्लाही, कि जो रुक जाए देने से, हाथ को रोक ले, तो वो भी महज इसलिए रोक ले कि अल्लाह की खातिर, ये ना हो कि मैं इन लोगों को खिलाता हूँ, इनकी माली मदद करता हूँ, इसे इज्जत देता हूँ, इसके फलां खिदमत करता हूँ, लेकिन ये शख्स तो मेरा एहसान मंद नहीं होता, लोग तो मेरे बारे में अच्छी राय नहीं रखते, तो मैं अब नेक काम करने से रुक जाता हूँ। नहीं, हरगिज़ नहीं। अगर हमने किसी नेक काम करने से, किसी की माली मदद करने से रुकना है, तो महज इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वो दुश्मन है, वो माल अगर मैं उसे देता हूँ तो वो अल्लाह की नाराज़गी के कामों में खर्च करेगा। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वह मना लिल्ला, कि वो शख्स जो अपना माल देने से रुक जाए अल्लाह की रजा की खातिर, फ़क़द इस्तकमल अल ईमान, तो गोया उसने अपना ईमान मुकम्मल कर लिया। तो सामीन ज़िवकार, आका अलैहिस्सलाम की इस हदीस मुबारक से हमें ये सबक मिलता है कि हमारा हर अमल जो है वो महज अल्लाह की रज़ा की खातिर होना चाहिए, उससे कोई दुनियावी मफाद या ज़ाती मफाद वाबस्ता नहीं होना चाहिए। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।